बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व तोफ़ा यारी अलैहिस्सलाम मदद। वलसा न्यूज़ बुलेटिन के साथ सैयद अली नकी हाज़िर खिदमत है। अफ़गान सूबे कंदूज़ की जामिया मस्जिद में नमाजियों पर हमला, इस्लाम पर हमला है। अमरीकी फ़ौज अफ़गानिस्तान से निकल गई, पालतू दहशतगर्द आज भी हैं। तालिबान इस्लामी हुकूमत लाए हैं तो अदल व इंसाफ भी कायम करें, दहशतगर्दों को इबरतनाक सज़ा दी जाए, मुतासरीन के नुकसानात की तलाफ़ी की जाए, अफ़गानिस्तान के तमाम बासियों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाए। कायदे मिल्लत जाफरिया आगा सैयद हामिद अली शाह मूसवी के मरकज़ी कमेटी से खिताब की तफसील जानते हैं इस रिपोर्ट में। सरपरस्त आला सुप्रीम शिया उलमा बोर्ड कायदे मिल्लत जाफरिया आगा सैयद हामिद अली शाह मूसवी ने अफगानिस्तान के सूबे कंदूज की जामिया मस्जिद में खुदकश धमाके की मजम्मत करते हुए कहा है कि अमरीकी फ़ौज अफगानिस्तान से निकल गई, पालतू दहशतगर्द आज भी मौजूद हैं, नमाजियों पर हमला इस्लाम पर हमला है। तालिबान इस्लामी हुकूमत लाए हैं तो अदल व इंसाफ का क़याम भी करें, दहशतगर्दों को पकड़ कर इबरतनाक सज़ा दी जाए, मुतासरीन के नुकसानात की तलाफ़ी की जाए, अफगानिस्तान के तमाम बासियों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाए, मुस्लिम ममालिक OIC को फ़आल करने के लिए उसकी गैरत जगाएँ। शिया सुन्नी तफरीक अरब अजम की तकसीम इस्तेमारी साजिश है। आका मूसवी ने बावर कराया कि मुस्लिम उम्मा पर आज तक इस्तेमारी यलगार की बड़ी वजह खुद मुसलमान हैं। 57 इस्लामी ममालिक के सरबराह सभी आलमी इस्तेमार के अलाकार हैं। मुस्लिम ममालिक को निशाना जारियत बनाया गया है। इसकी वजह मुस्लिम हुक्मरानों का दौरा मयार और मुनाफकत है, जिनका ज़ाहिर और बातिन जुदा है। आलम इस्लाम पर दुनिया कुफ्र की यलगार इस्तेमार के अलाकार मुस्लिम हुक्मरानों के बाइस है। उन्होंने कहा कि आलमी इदारों की मुनाफकत अमन की राह में हाइल है। आलम इस्लाम के इत्तेहाद में मुस्लिम फरमारवाओं के मफादात हाइल हैं। मुस्लिम हुक्मरान मसलहतों और मफादात को कुर्बान करके आलमी साजिशों का मुकाबला कर सकते हैं। उन्होंने वाज़ेह किया कि अगर आलमी इदारे वाकई हकूक़े इंसानी का तहफ़्फ़ुज़ चाहते हैं तो उन्हें दोगली पॉलिसी तर्क करके असबियतों का खात्मा करना होगा। दहशतगर्द और उनके सहूलतकारों के साथ कोई रो रियायत बरतने के बजाय मुजरमों को आइन के मुताबिक सज़ा दी जाए। अक़वामे आलम की खबरगिरी के दावेदार इदारे पर जन्नतुल बकी के सोगवारों की दस्तक, पटिशन दायर, दस्तखती मुहिम जारी। मज़ीद तफसील जानते हैं इस रिपोर्ट में। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के 76वें इजलास के मौके पर तहरीक नफ़ाज़ फ़िक़्ह जाफरिया और मुख्तार ऑर्गनाइजेशन की अल-बकी मूवमेंट की जानिब से न्यूयॉर्क में जन्नतुल बकी की तामीर नौ की पटिशन दायर कर दी गई। जनरल असम्बली के इजलास के दौरान TNFJ और अल-बकी मूवमेंट मुख्तार ऑर्गनाइजेशन के कारकुनों की जानिब से अक़वाम मुत्तहिदा के दफ्तर के सामने एहतजाजी कैंप भी लगाया गया। कैंप के दौरान जन्नतुल बकी की तामीर नौ की करारदाद पर दस्तखती मुहिम भी जारी रही। अक़वाम मुत्तहिदा हेडक्वार्टर के सामने जन्नतुल बकी की तामीर नौ की दस्तखती मुहिम की मुख्तलिफ कौमों और मुल्कों के अफराद ने हिमायत की। गोरों और कालों को यकसा हुकूक देने वाले खातिमुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद आज भी हक से महरूम है। पिटीशन में सलामती कौंसिल से मजहबी आसार के तहफ़्फ़ुज़ की करारदाद L54/75/नंबर A पर अमल दरामद करते हुए जन्नतुल बकी और जन्नतुल मौला की तामीर नौ का मुतालबा किया गया और वाज़ेह किया गया कि अक़वाम आलम अगर मजहबी आसार का तहफ़्फ़ुज़ चाहती हैं तो मिज़ारात को मिस्मार करने वाली सोच का खात्मा करना होगा, जो कि जन्नतुल बकी की तामीर नौ के बगैर मुमकिन नहीं। इस मौके पर एहतजाजी मुजाहरे से खिताब करते हुए TNFJ के रहनुमाओं ने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा की मजहबी मकामात के तहफ़्फ़ुज़ की करारदाद एक खुशगवार तब्दीली है। ज़रूरत इस अमर की है कि इस करारदाद का इतलाक़ सऊदी अरब में मौजूद इस्लाम के मुहसिनों के मिज़ारात पर भी किया जाए। मुजाहरे की क़यादत तहरीक नफ़ाज़ फ़िक़्ह जाफरिया नॉर्थ अमरीका और मुख्तार ऑर्गनाइजेशन के रहनुमाओं ने की, जिनमें चौधरी अब्बास, सलमान हैदरी, ज़ैन हैदर जाफरी, राजा मोहम्मद अंसर, फ़याज़ ऐवान, शाहिद जावेद, इमरान हैदर, तारिक हुसैन, चौधरी अख्तर, हुज़ैफ़ा यमानी और दीगर शख्सियात शामिल थीं। शुरकाए मुज़ाहिरा ने इस मौके पर नौहा मातम भी किया। मुज़ाहिरे के इख्तिताम पर जन्नतुल बकी की अज़मत रफ्ता की बहाली के लिए दुआ की गई और तमाम शुरका का शुक्रिया अदा किया गया, जिन्होंने मादियत को पसे पुश्त डालकर आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की मज़लूमियत और जारहियत के ख़िलाफ़ होने वाले एहतजाज में शिरकत की। इस मौके पर कायदे मिल्लत जाफरिया आगा सैयद हामिद अली शाह मूसवी की जन्नतुल बकी बहाली तहरीक के लिए हर कुर्बानी देने और पुरअमन जिद्दोजहद जारी रखने के अहद का इजहार किया गया और इस अज़्म का इयादा किया गया कि क़ब्र ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की तामीर नौ तक मुल्क जन्नतुल बकी की मज़लूमियत का मातम जारी रहेगा। पैगाम बरस रहे हैं ताबूत पर हसन के, उम्मत मिटा रही है आसार पंचतन के।
شہادت حضرت امام حسن علیہ السلام پر ملک بھر میں عظیم الشان مجالس اور جلوسوں کا انعقاد۔ فقید المثال پرسے کی تفصیل جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وصال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور شہادت امام حسن مجتبی علیہ السلام کی مناسبت سے ہیڈ کوارٹر مکتب تشیع کی جانب سے اعلان کردہ ہفتہ عظمت مصطفیٰ و مجتبی کے پروگرامز اختتام پذیر ہو گئے۔ ملک بھر میں مجالس عزا اور ماتمی جلوسوں کا انعقاد کیا گیا۔ راولپنڈی کا مرکزی جلوس تابوت و ذوالجناح و علم حضرت عباس علمدار علیہ السلام، عزاخانہ سید کرم حسین شاہ راولپنڈی کا مشترکہ جلوس پشاور روڈ چوڑہڑپال سے برآمد ہوا۔ سید عنایت حسین کاظمی، سید انور حسین کاظمی، حاجی تنویر حسین کاظمی، علامہ زاہد عباس کاظمی، فضل عباس کی رہائش گاہوں سے برآمد ہونے والے جلوس بھی چوڑ چوک پہنچ کر مرکزی جلوس میں شامل ہو گئے، جہاں سوگواروں نے سید قاسم علی شاہ کی سرکردگی میں زبردست زنجیر زنی کر کے بارگاہ رسالت و امامت میں پرسہ پیش کیا۔ بعد ازاں ملک ہاؤس میں مجلس عزا منعقد ہوئی، جس میں ہزاروں سوگواروں نے شرکت کی۔ ٹی این ایف جے محرم کمیٹی کے جوائنٹ سیکرٹری سید قاسم الحسینی نے قرارداد پیش کی۔ مجلس سے ذاکر عامر عباس ربانی صفدر نوتکی نے خطاب کیا۔ بعد ازاں مرکزی ماتمی جلوس اپنے مقررہ روٹ سے گزر کر دربار سہی شاہ پیارا کاظمی المشہدی پہنچ کر دعا و زیارت کے ساتھ اختتام پذیر ہوا۔ جلوس کے موقع پر ماتمیوں کو ابتدائی طبی امداد کی فراہمی کے لیے ابراہیم اسکاؤٹس کی جانب سے میڈیکل کیمپ، جبکہ عزاداروں کی سہولت کے لیے مختار اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن اور مختار جنریشن کی جانب سے سبیل حسینی اور استقبالیہ عزاداری کیمپ لگایا گیا تھا۔ مختار فورس کے جوان تمام راستے جلوس کے ہمراہ سیکورٹی فرائض سر انجام دے رہے تھے۔ تحریک نفاذ فقہ جعفریہ راولپنڈی کینٹ کے سیکرٹری عزاداری ذاکر ملازم حسین کے گھر پیر گروٹی کمال آباد راولپنڈی میں مجلس عزا منعقد ہوئی۔ بعد از مجلس شبیہ علم و ذوالجناح برآمد ہوئے۔ سیکورٹی کی ڈیوٹی مختار فورس پیر گروٹی سیکشن نے سر انجام دی۔ امام برگاہ قصر کاظمیہ جسول سیدہ میں سید توصیف حسین کاظمی، سید عقیل عباس کاظمی ایڈوکیٹ کے زیر اہتمام مجلس عزا سے علامہ آغا علی حسین قمی، علامہ سید قمر حیدر زیدی، ذاکر سجاد حیدر شماری سیدہ، ذاکر سید ساغر حسین شاہ، ذاکر سید خاور عباس نقوی، ذاکر فضل عباس چانڈیو اور دیگر ذاکرین نے خطاب کیا۔ اس موقع پر جلوس تابوت بھی برآمد ہوا۔ پیپلز کالونی میں نواب شاہ کے زیر اہتمام جلوس تابوت امام حسن علیہ السلام برآمد ہوا، جس میں مختلف ماتمی تنظیموں نے شرکت کی۔ سید کسرا میں بھی مجلس عزا منعقد ہوئی، جس سے معروف علماء و ذاکرین نے خطاب کیا۔ مختار فورس ڈوک کشمیریاں یونٹ کے زیر اہتمام ڈوک کشمیریاں مندرہ میں مجلس شہادت امام حسن مجتبی منعقد ہوئی۔ بعد از مجلس جلوس تابوت محسن بٹ کی رہائش گاہ سے برآمد ہوا۔ مرکزی ماتمی حیدری دائرہ پاکستان نے ماتمداری کی۔ نمائندہ والاسر نیوز تلاگنگ سے تصدق شاہ کے مطابق تنظیم شہزادہ امن کے زیر اہتمام شاہ نجف چوک پر بسلسلہ شہادت امام حسن علیہ السلام مجلس و ماتمداری برپا کی گئی۔ مجلس عزا سے ذاکر اون صابر بیل، ذاکر ذیشان عالم، ذاکر تحسین حیدر، ذاکر ملک عمران اور دیگر ذاکرین نے خطاب کیا۔ اختتام پر مرکزی ماتمی سنگت سالار سید حبیب شاہ اور زوار ماتمی سنگت سالار زوار نیر اقبال اور انجمن کی طرف سے زنجیر زنی کی گئی۔ نمائندہ والاسر نیوز فیصل آباد ذیشان حیدر کمبر کے مطابق شہادت امام حسن علیہ السلام کی مناسبت سے امام بارگاہ قصر کاظمیہ دھروڑ میں مجلس عزا منعقد ہوئی اور جلوس تابوت برآمد ہوا۔ مجلس عزا سے تحریک نفاذ فقہ جعفریہ فیصل آباد ریجن کے صدر آغا حاجت علی، ذاکر غلام عباس جپا، علامہ فراز حیدر کاظمی، ذاکر رضوان عباس قیامت، ذاکر دلاور حسین شیخوپورہ، ذاکر کلب عباس، شاعر و خطیب حیدر رضوی نے خطاب کیا۔ تابوت کی برآمدگی پر زنجیر زنی کی گئی۔ علاقے بھر کی ماتمی سنگتوں نے پرساداری کی۔ تحصیل پنڈی گھیب ضلع اٹک کے گاؤں باورہ میں مولانا امجد باورہ کے زیر اہتمام شہادت امام حسن مجتبی علیہ السلام کی مناسبت سے مجلس عزا کا انعقاد کیا گیا۔ جلوس علم پاک برآمد کیا گیا۔ جلوس کی قیادت قائد ملت جعفریہ آغا سید حامد علی شاہ موسوی نجفی کے فرزند ارجمند آغا سید علی روح العباس موسوی نے کی۔ ڈیوٹی مختار فورس فتح جنگ اور پنڈی گھیب کے جوانوں نے سر انجام دی۔ حضور اکرم کے توہین امیز خاکے بنانے والے سویڈش کارٹونسٹ کا جل کر راکھ ہونا نوشتہ دیوار ہے۔ عالم اسلام کی دل آزاری کرنے والا ملعون لارکس عبرتناک موت کا سزاوار ٹھہرا۔ فرانسیسی گستاخوں کا حشر بھی قریب ہے۔ مسلم حکمران خدا اور رسول کے سامنے جواب دہ ہیں۔ پاکستان کا وجود اسلام کا مرہون منت ہے۔ توہین رسالت کے خلاف عملی اقدام کرنا حکومت کا فرض ہے۔ وصال النبی پر قائد ملت جعفریہ آغا سید حامد علی شاہ موسوی کے خطاب کی تفصیل جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سرپرست اعلیٰ شیعہ علماء بورڈ قائد ملت جعفریہ آغا سید حامد علی شاہ موسوی نے کہا ہے کہ 24 سال قبل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے توہین آمیز خاکے بنانے والے سویڈش کارٹونسٹ کا کار حادثے میں جل کر راکھ ہونا نوشتہ دیوار ہے۔ اربوں مسلمانوں کی دل آزاری کرنے والا ملعون اور بدبخت لوریکس انسانوں کے ہاتھوں بچ جانے کے باوجود عبرتناک موت کا سزاوار ٹھہرا۔ فرانسیسی گستاخ بھی ہوشیار رہیں، ان کا حشر بھی قریب ہے، کیونکہ اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے۔ مسلم حکمران خدا اور رسول کے سامنے جواب دہ ہیں۔ پاکستان کا وجود اسلام کا مرہون منت ہے، لہٰذا توہین رسالت کے ناقابل معافی جرم کے خلاف آواز اٹھا کر عملی اقدام کرنا حکومت پاکستان کے فرائض میں شامل ہے۔
آقائے موسوی نے کہا کہ امت مسلمہ اللہ پر یقین رکھتے ہوئے نمائندگان الہی کا دامن مضبوطی سے تھام لے تو دنیا کی کوئی طاقت انہیں زیر نہیں کر سکتی۔ دنیا کفر کتنی ہی ٹیکنالوجی اور طاقت حاصل کر لے، یہ وعدہ خداوندی ہے کہ غلبہ اسلام نے ہی پانا ہے۔ آقائے موسوی نے کہا کہ مسلمانان عالم کو رسالت مآب اہل بیت اطہار پاکیزہ صحابہ کبار کی عزت و عظمت اجاگر کرنے اور استعماری ایجنٹوں کی جانب سے ان ذوات قدسیہ کی توہین کا سدباب کرنے کے لیے سب سے پہلے خود حرمت رسالت مآب اہل بیت اطہار پاکیزہ صحابہ کبار کی پاسداری کرنی ہوگی۔ آقا موسوی نے کہا کہ جس طرح بنو امیہ بنو عباس نے اسلام کو اپنی حکمرانی کی بقا کے لیے ڈھال کے طور پر استعمال کیا، اسی طرح آج بھی بعض قوتیں اسلام اور مشاہیر اسلام کو ڈھال بنا کر اپنی سیاست چمکانا چاہتی ہیں۔ آقا سید حامد علی شاہ موسوی نے کہا کہ ہم ان ذوات قدسیہ کے پیروکار ہیں جو قرآن، اسلام، شریعت احمد مصطفیٰ اور شاعر اللہ کے لیے ڈھال بنے اور انہیں بچانے کے لیے اپنا پورا کنبہ کٹوا دیا۔ آقا موسوی نے کہا کہ رسول اعظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 63 سالہ حیات طیبہ اس بات پر گواہ ہے کہ آپ نے دنیا کفر سے خود کو صادق و امین منوایا۔ آپ پر 104 جنگیں مسلط کی گئیں مگر آپ نے ہمیشہ دفاعی حکمت عملی اپنائی، کبھی جارحیت نہیں فرمائی اور کسی کے ساتھ ظلم و زیادتی کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ انہوں نے کہا کہ نجات دہندہ عالم بشریت پیغمبر اعظم ختمی مرتبت سرخیل انبیاء اور مرسلین کی سیرت کو اپنے لیے مشعل راہ بناتے ہوئے ظالمین سے بیزاری، مظلومین کی حمایت جاری رکھیں گے۔ اسی میں ہماری بھلائی، خوشبختی، سعادت اور نجات کا راز مضمر ہے۔ اہم قومی، ملکی اور بین الاقوامی خبروں سے باخبر رہنے کے لیے یوٹیوب پر موجود ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور فیس بک پر والاسر پیج کو فالو کیجیے۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ مولا نگہبان۔